अस्सलाम वालेकुम। मुनफरिद तबसरों के प्रोग्राम ब्लैक एंड वाइट के साथ मैं हूं मरीम ज़फ़र और हमारे साथ हैं जनाब हसन निसार। हसन साहब, रिवायती तौर पर प्रोग्राम का आगाज़ किसी बड़े इशू से करना चाहिए, लेकिन ना चाहते हुए भी हमारा फोकस उन पिसे हुए महरूम लोगों की तरफ है जो महंगाई की वजह से गुज़श्ता कई दिनों से सोशल मीडिया पर दुहाइयाँ दे रहे हैं। जी हसन साहब, क्या तबसरा करेंगे? देखो मरियम, तबसरा इस पे क्या करना है। पहली बात यह है कि आपने ये जो कहा है ना, गुज़श्ता कई दिनों से, अब सोशल मीडिया है तो उस पर दुहाइयाँ हैं। ये दुहाइयाँ पाकिस्तान के साथ बनते ही, पाकिस्तान के क़याम में आते ही शुरू हो गई थी। ये याद रखना, मैं 20 बार हवाले दे चुका हूँ। आज से 65 साल पुरानी मूवीज़ के थीम सॉन्ग्स की, डायलॉग्स की, तब भी भूख नंग हमारी पहचान थी। तब ज़िंदगी निस्बतन आसान थी, सिंगल फेज होता था, इसलिए जाहिर है एयर कंडीशनर्स नहीं। आपकी जो गाड़ियाँ थी बहुत जो कीमती अमेरिकन गाड़ियाँ होती थी रऊसा के पास, उनमें भी बेशुमार चीज़ें, ये जो है ना पावर स्टीयरिंग, ये वो ऐसी चीज़ें नहीं होती थी। अब वक्त के साथ साथ ज़िंदगी तब्दील हो गई है और वहाँ आ गया है मामला कि आपके सर्वेंट क्वार्टर में भी वो ये क्या होती है, वॉशिंग मशीन्स एंड इस तरह की चीज़ें हैं। बिजली कंजम्पशन बढ़ गई। आबादी सबसे बड़ा अजाब है इस मुल्क में, और मेरा पहला कॉलम था आबादी डैश बर्बादी। खैर, ये जो आप कह रही हैं ना कि हमारा गुज़श्ता कई दिनों से, नहीं, ये पाकिस्तान बनते ही ये खेल शुरू हो गया था। अच्छा, हम अपने बच्चों को खुराक, लिबास, तालीम कुछ नहीं दे सकते। इससे बेहतर था फरंगी के दौर में रहते हैं। अच्छा, ये आपका बोला हुआ जुमला है, आप वो जो साहब कह रहे थे। अच्छा, आपका क्या ख्याल है? मैं नौबे कोई फिनलैंड, मरीख पे रहता हूँ, अमेरिका रहता हूँ, ऑस्ट्रेलिया रहता हूँ, मतलब मुझे क्या नहीं मालूम। मेरे अपने जो घर के लोग हैं, स्टाफ के लोग, मुझे महंगाई की दुहाई की ऐसी वीडियोस दिखाते हैं जिनमें लोग ऐसी गलीज गालियां दे रहे होते हैं कि उनका हवाला भी नहीं दिया जा सकता। अच्छा, मेरे लिए हैरान कुन बात यह है कि पीटीआई के जो बदतरीन नाकिद हैं, दुश्मन हैं, और नून लीग के पुजारी जो भी कह लो, वो खुद भी यही बातें कर रहे हैं और आखिरी हद तक जाके कर रहे हैं। उनके यहां भी गाली गलोच इस हद तक चली गई है जिससे आपको नून लीग, या मुझे नहीं पता, सिंध के हालात जाहिर है इससे बदतर ही होंगे, इससे बेहतर। अच्छा, एक कट्टर नून लीगी सपोर्टर ने खौफनाक इंकशाफ किया कि पहले बहरिया, ये जो दस्तरखान वगैरह का सिलसिला है, दस्तरखानों का कोई चेन है, तो इनके दस्तरखानों की मैं बात कर रहा हूं कि कतारों में ये कौन कह रहा है, इनका एक सपोर्टर, जाना पहचाना। मैं पहले सिर्फ मजदूर दिहाड़ीदार तबका होता था, अब सफेद पोश खड़े होते हैं। ये कौन कह रहा है? नून लीग का एक जाना पहचाना सपोर्टर, उसने टीवी पे ये बात की है, टीवी या जो भी ये चैनल होते हैं। अच्छा, लोगों के लिए वाकई 2 वक्त की रोटी मुहावरा था ना, वो उससे बात बहुत आगे निकल गई है। ये गुर्बत नहीं है, ये बिल्कुल सरासर गुलामी, ज्यादती और भूख नंग की बरसात है जो बढ़ती जाएगी। मैं कब से ये मनहूस बात कर रहा हूं, मैं हकीकत पसंद आदमी हूं। और याद रखना, बहुत से लोग बिल्कुल बेहुदा अनपढ़ों वाली बात करते हैं कि जी वो मायूसी कुफ्र है। और बेवकूफो, नहीं, हुक्म ये है कि अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। इसका क्या मतलब है कि अल्लाह के दिए हुए अहकामात पे अमल करो। रहमत दा ठेका चुके है, 70 माए, वो अकल करो। दोजख भी, जिसने जन्नतें बनाई हैं, दोजख भी बनाया हुआ है, लेकिन मुझे यकीन है कि इनको यकीन है कि ऐसा कुछ नहीं होना, अदरवाइज कांप जाता है आदमी। आपके अगर पर्सनल स्टाफ में कोई बंदा, उसको थोड़ी सी भी हो तो मुसीबत पड़ जाती है। अच्छा, ये खबरें देख के सुन के मैं सोच रहा हूं कि इसमें कोई शायद बेहतरी हो, कुदरत की तरफ से अरेंजमेंट किया जा रहा हो।
وہ کیسے کبے کو لات راس آ جائے. اب مجھے نہیں پتا وہ بھی آئے نہیں آئے. فرینچ ریولوشن ہے, رشین ریولوشن ہے, تو پتہ نہیں کیا کیا ہے. اچھا یہ اس کا دیباچہ بھی ہو سکتا ہے. وہ کہتے ہیں نا تنگ آمد بجنگ آمد, کیا آخری آپشن رہ جائے گا. اب لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں, اپنے بچے مار کے, خود کو مار کے, فلانا ٹمکانا, یہ روز کی خبر. چھوٹی چھوٹی باتوں پہ اتنی لڑائی اور جھگڑا اور یہ وہ ہوتا ہے. کیفیت کیا ہو گئی ہے اس ملک کی. اور یہ شعر بھی پرانا ہے اور یہ میرا نہیں ہے, مجھے یاد نہیں آ رہا ورنہ میں ان کا نام لیتا, کہ غربت کی تیز آگ پہ اکثر پکائی بھوک, غربت کی تیز آگ پہ اکثر پکائی بھوک, خوشحالیوں کے شہر میں کیا کچھ نہیں کیا. یہ خوشحالیاں تو بلاول افسان یہ یا جو متمول طبقات ہیں جن کے لوگوں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. آگے چلتے ہیں صاحب. سوشل میڈیا صارفین بجٹ سے پہلے سما نیوز کی شاندار کیمپین کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. سستی خوراک نہیں ہے, مہنگا خریدنا پڑتا ہے. رہائش نہیں ہے, کرایہ بھرنا پڑتا ہے. پانی نہیں ہے, ٹینکر منگوانا پڑتا ہے. بجلی نہیں ہے, سولر لگوانا پڑتا ہے. گیس نہیں ہے, سلنڈر بھروانا پڑتا ہے. سرکاری اسپتال میں ڈاکٹر نہیں, پرائیویٹ علاج کروانا پڑتا ہے. گورنمنٹ اسکول بدحال ہیں, بچوں کو ٹیوشن پڑھانا یا پرائیویٹ اسکول جانا پڑتا ہے. روزگار نہیں ہے, ملک سے باہر جانا پڑتا ہے. ہم ٹیکس دیتے ہیں لیکن بنیادی سہولیات ملتی کیوں نہیں. بہت خوبصورت. سما کی یہ کیمپین انسان دوستی کی ایک مثال ہے, بہت خوبصورت. ہمارے باقی چینلز کو بھی چاہیے کہ اس پہ سرے عام ماتم شروع کریں, کوئلوں پہ ماتم. اور یہ بلوچستان کے ایک دو ٹرائبز میں یہ رسم بھی ہے, جب کسی عورت مرد پہ الزام لگتا ہے تو سچ جھوٹ ماپنے کا پیمانہ پتہ ہے کیا ہے؟ کتنا ہے مکانہ, کتنا بازاری رویہ ہے کہ کوئلوں کا بیڈ بنا دیتے ہیں, جلتے کوئلوں کا, اس پہ سے چل کے دیکھو اگر تم سچ ہو. یہ یعنی مطلب عقلی طور پہ. اچھا باقی آپ نے مجھے اپنا ایک پرانا کالم جو میرے مجموعہ میں بھی شامل ہے یاد کرا دیا. اس میں میں نے اس کو ذرا میکرو لیول پہ ٹریٹ کیا ہوا ہے. میں نے لکھا تھا ویپڈا ہے, بجلی نہیں ہے. اس زمانے میں ویپڈا ہوتا تھا, یہ جو لیکسکو میسکو پیسکو یہ نہیں تھا, ویپڈا تھا. ویپڈا ہے, بجلی نہیں ہے. واسا ہے, پانی نہیں ہے. سڑک ہے, ڈسپلن نہیں ہے. اسکول ہیں, تعلیم نہیں ہے. ہسپتال ہیں, صحت نہیں ہے. ملک اسلامی ہے, ایمان نہیں ہے. ملک جمہوری ہے, جمہور مطلب عوام کو کہتے ہیں نا, ان کا جو حال ہے تمہارے سامنے. اور پاکستان ہے لیکن پاکیزگی نہیں ہے. یار بات سنو, ہمارے آقا نے اتنا آسان کر دیا زندہ رہنا اور دوزخ سے بچنا, کیا کہہ کے, یعنی 50% مارکس مل گئے آپ کو ایز اے مسلمان. صفائی نصف ایمان ہے. یہ کوئی جملہ ہے؟ یہ اتنا بڑا ریلیف ہے میرے جیسے بدبختوں کو کہ اگر میں اپنی زندگی میں صفائی ہی اپنا لوں تو نصف ایمان یعنی 50%. پاس مارکس تو مل گئے, وہ بھی نہیں ہے یہاں. یہاں جو کچھ ہے جو آپ نے بتایا اس سے بھی کروڑوں گنا بدتر ہے. یہ پتہ نہیں کیا انہوں نے پیرا پورا کو فورس بنائی ہوئی, یہ کیا ہے؟ اور یہ سمجھ نہیں آنی. جب یہ کام ہاتھ سے نکل گیا نا تو پھر کچھ نہیں. یہ دورہ پڑنے والی بات ہے اور بات ادھر تیزی سے جا رہی ہے. ہمارا کام ہے پوائنٹ آؤٹ کرنا. حکم ہے کہ جب کوئی بدی برائی گندگی غلاظت دیکھو تو اس پہ ہاتھ سے روکو, نہیں روک سکتے ہاتھ سے, زبان سے روکو, وہ بھی نہیں کر سکتے تو دل میں برا جانو. بہرحال ہمارا کام ہے وارننگز دینا, ہم دے رہے ہیں, ختم ہو گئی بات. صحرا میں اذان دے رہے ہیں, بس ٹھیک ہے, چلو ٹھیک ہے. نیکسٹ, ایک ٹی وی پروگرام میں رہنما ایف پی سی سی آئی ایس ایم تنویر نے کہا کہ کنسٹرکشن بزنس بند ہو گیا. کنسٹرکشن کے کاروبار سے 80 انڈسٹریز جڑی ہوئی ہیں, وہ بھی بند ہو گئیں. 150 سے زائد ٹیکسٹائل ملز بند ہو گئیں. دوسری طرف میڈیا رپورٹس کے مطابق بجٹ مذاکرات کے لیے پاکستان میں موجود آئی ایم ایف مشن کا مذاکراتی دورہ مکمل ہو گیا. بجٹ تجاویز سفارشات پر بات چیت آئندہ چند دنوں میں جاری رہے گی.
اچھی بات جو انہوں نے کی ہے یہ بچہ بچہ جانتا ہے. جس کو نہیں علم اس کو بھی پتا ہے, اس کا پیٹ اسے بتا رہا ہے, اس کی بے روزگاری اسے بتا رہی ہے, اس کی بھوک اسے بتا رہی ہے, اس کا بچہ بیمار ہے وہ اس کو علاج نہیں کر سکتا وہ اس کو بتا رہا ہے. اچھا بات سنو, ایک زمانے میں قاضی حسین احمد اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, بہت خوبصورت بہت ہی پیارے انسان تھے. میری تو بیٹی کے کانوں میں اذان بھی انہوں نے دی تھی, قاضی حسین احمد. کوئی الیکشنز تھے, پرانی بات ہے, تو اس وقت نعرہ لگایا جماعت والوں نے, ظالموں قاضی آ رہا ہے. آج کا نعرہ ہے مظلوموں بجٹ آ رہا ہے. اچھا یہ بجٹ نہیں ہے, بجٹ آباد گھروں کے ہوتے ہیں بھائی. جیسے ہمارے جو قسم پرسی کا شکار جو میجورٹی ہے, جو پاورٹی لائن پہ, ان کا کوئی بجٹ ہوتا ہے؟ ان کا بجٹ ہی بھوک ہوتا ہے. تو یہ بجٹ کوئی نہیں ہے, بجٹ نہیں ہے, بوم آ رہا ہے, مزید بھوک آ رہی ہے, بندوق آ رہی ہے. بجٹ نہیں, زہر میں بجھی ہوئی برچیاں آ رہی ہیں. بجٹ نہیں, آدم خور چڑیلیں آ رہی ہیں. اچھا, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ کون سا بجٹ ہے؟ یہاں تو ہر ہفتے ایک نیا بجٹ آتا ہے, انسانوں والا کام ہے. اچھا لیکن یہ سالانہ بجٹ ذرا بھاری ہوگا, یاد رکھنا. میں نے کہا نا کہ بجٹ نہیں, بوم آ رہا ہے, یہ ایٹم بوم. دوسری طرف یہ جو بات آپ نے کی ہے آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت, بات چیت نہیں ہوتی, حکم ہوتا ہے. آقا جہاں جہاں مناسب سمجھتا ہے, اچھا ٹھیک ہے, چل ٹھیک ہے, کر لیں. یہ مذاکرات برابر کی سطح پہ, برابری کی سطح پہ ہوتے ہیں, یاد رکھنا. یہ ایک معذور کے, ایک لولے لنگڑے کے اور رستم کے درمیان کیا مذاکرات ہوں گے؟ یہ جو بات چیت ہو رہی ہے, آئندہ بھی جاری رہے گی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ جو تم لوگوں نے پچھلے 50 سال میں کیا ہے. چلے حضرت صاحب, اقتصادیات کی خبروں کے بعد ایک اخلاقیات کی خبر. پولیس نے شادرہ اور شادرہ ٹاؤن کے علاقوں میں بیوپاریوں سے بکرے خریدنے اور جعلی نوٹ دے کر رفو چکر ہونے والے ملزم کو گرفتار کر لیا. میڈیا رپورٹس کے مطابق ملک میں عید الاضحیٰ کے قریب آتے اور قربانی کے جانوروں کی خریداری کا رجحان بڑھنے کے ساتھ ساتھ متعلقہ جرائم میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی کیا وجہ ہے؟ اخلاقی تباہی, مکمل طور پہ. اور بات سنائیں, جس ملک میں آپ جعلی نوٹ دے کے بکرا خریدنے والوں کو پکڑ رہے ہو, جنہوں نے پورے ملک کا بکرا بیچ دیا ہے, کمیشنیں کھا کے, کک بیک کھا کے, اور سمجھ نہیں آتی. سیکرٹری خارجہ ہیں ہمارے شمشاد صاحب, ان کی کتاب ہے, پڑھ کے دیکھو, تمہیں مجرم صاف نظر آئیں گے, سب کو نظر آ رہے ہیں. ادھر نہیں, پاکستان کا محسن صرف وہ شخص ہوگا جو یہ ناممکن کام کرے گا. لیکن کے آگے چھوڑ دو, بات سنو. میں کتنے برسوں سے یہ بات دہرا رہا ہوں بار, اور بات سنو. مجھے ایک دو بار نا لوگوں نے کہا کہ وہ ریپیٹیشن ہوتی ہے. میں نے کہا بات سن, ریپیٹیشن نہیں ہوتی. دیکھ ہے دیدہ تر, یہ تو میرا چہرہ ہے, سنگ کٹ جاتے ہیں پانی کی جہاں دھار. ساری زندگی سانس لیتے رہتے ہو, یہ ریپیٹیشن نہیں ہے. 5 وقت اگر آپ نماز پڑھتے ہو, ریپیٹیشن نہیں ہے. قدم قدم پہ اللہ کو یاد کرتے ہو, اللہ پاک تیرے احسان, یا جو بھی جو اپنا ہوتا ہے, وہ ریپیٹیشن نہیں ہے. 3 ٹائم کھانا کھانا ریپیٹیشن نہیں ہے. کچھ باتیں بار کرو, پتہ نہیں کوئی قبولیت کا لمحہ ہو, لوگوں کو سمجھ آئے, یا جو ان بدبختوں کو سمجھ آ جائے. دیکھو بات سنو, ملک کا مسئلہ اقتصادی ہے ہی نہیں. I am a humble student of economics. یہ اقتصادی زوال دراصل اخلاقی زوال کی ناجائز اولاد ہے. انہوں نے ملک کو اس طرح اندھا دھند نہ لوٹا ہوتا, کمیشنیں بڑی اربوں خربوں کی نہ کھائی ہوتی. کیا پرابلم ہے؟ واٹ از رانگ ود دس کنٹری؟ مجھے بتاؤ. زمینیں زرخیز نہیں ہے, کو پتہ نہیں پاکستانیوں کی 2 ٹانگیں نہیں ہوتی, ایک ہوتی ہے.
मजदूर पैदा होते हैं, रिटायर्ड पैदा होते हैं। अच्छा, दूसरी बात यह है कि कुर्बानी का जानवर जाली नोटों से खरीदा जा रहा है, फिर ये कहते हैं दुआएं करो। पूरा मुल्क इस काम में मसरूफ है। बकरे की किस्में हैं, जाली नोटों की भी किस्में हैं। तुम्हारा तो असली नोट भी जाली है। 5,000 के नोट की कुव्वत खरीद 5,000 वाली है जो आज से 10 साल 5 साल पहले थी। बताओ, हु इज रिस्पॉन्सिबल? तुम्हारा तो असली नोट भी जाली है। बात तो कुव्वत खरीद की है। ये कॉमन सेंस की बात कर रहा हूं। अच्छा, बेचने वाले इस मुल्क में नकली दांत लगा के बकरे को चोगा साबित करने के लिए उनके ऐप छुपाते हैं। बात सुनो, यहां आमतौर पे हमारे यहां ये फजूल बात की जाती है कि इस्लाम तलवार के जोर पे फैला। नहीं, लातादाद जगह ऐसी हैं, लातादाद, जहां सिर्फ मुसलमान ताजरों को देख के लोगों ने कहा केड़ी मखलूक है। मैंने कोई गलत चीज आपको भेज दी, मुझे बाद में ख्याल हो यार मैं तेरे की बहन हूं, पीछे बंदा भगाया, आपको बुलाया, माजरत की कि जी वो गलती से, ऐसी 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 अजीबो गरीब। अच्छा, और याद रखना, इस मुल्क में हर रोज 1 करोड़ तरमीमें करो, इसका कुछ नहीं बनना। अपने रवैयों में तरमीम, एक तरमीम कर लो। कि मुसलमान होना तो दूर की बात है, हम इंसान हैं। इस किसी भी इस्लामी मुल्क में इस लेवल का तबकात होते हैं, और ये बेहुदा बात है कि इंसान बराबर होते हैं, ये याद रखना। मैं आइंस्टाइन और न्यूटन की बराबरी कर सकता हूं, मैं बराबर का, इंसान बराबर होते हैं व्हेन इट कम्स टू द बेसिक नीड्स। रोटी की जरूरत है, छत की जरूरत है, इलाज की जरूरत है, बच्चे के लिए तालीम की जरूरत, यहां हम बराबर हैं, बाकी तो नहीं बाबा। हम कैसे बराबर हो सकते हैं बड़े लोगों के, जो वाकई बड़े लोग हैं। अच्छा, मारा लो, छोड़ो, यहां बात सुनो, यहां जो रूलर्स हैं वो भी अंदर से ठिगने हैं। उनका भी जो दौले शाह के चूहे नहीं होते, बिल्कुल रूटीन क्लैरिकल अप्रोच, विजन नाम की, डेप्थ नाम की कोई चीज ही नहीं है। 50,000 बार कहा यार। अर्थ माय फ्रेंड का राइटर लिखता है कि मैं जिस मुल्क, उसने पूरी दुनिया घूमी हुई थी, मैं जिस मुल्क में जाता हूं, एयरपोर्ट से अपनी डेस्टिनेशन तक वो काम मेरे सामने पूरियां हो जाती है। और आगे वो एक्सप्लेन करता है, मैं ट्रैफिक देखता हूं, मुझे पता लग जाता है ये मुहज्जब हैं या गैर मुहज्जब और जानवर हैं। ठीक है हसन साहब, मुझे यहाँ पर एक ब्रेक लेनी है, देखते रहिए ब्लैक एंड व्हाइट। वेलकम बैक। हसन साहब, वफाकी मुशीर खजाना खुर्रम शहजाद ने एक टीवी शो में दावा किया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में उतार चढ़ाव का असर मोटरसाइकिल वालों पर नहीं बल्कि बड़ी गाड़ियों के मालिकान पर पड़ता है। सुभान अल्लाह, एक ही पेश कीता जे। अभी मैं कह रहा था ना कि आपकी जो पॉलिटिकल एलीट है उनसे ज्यादा पस्त ज़हनी तौर पे और अनपढ़, जो जेन्युइन अनपढ़ है उसमें भी मुमकिन है दानिश हो, धरती की दानिश, वो लिखना पढ़ना नहीं जानता होगा। ये इतनी जाहिलाना बात है। अच्छा, कमाल है इनकी जान पहचान वालों में भी कोई बंदा पढ़ा लिखा नहीं होता जो कहेगा एक ही बंगी मार रहे हैं। या ना कर, देखो भाई, एक जैसा असर और हशर होता है मोटरसाइकिल का भी और लैंड क्रूजर वाले का फिर भी नहीं होता। उसकी वजह है जिसके पास मोटरसाइकिल है ना बेटा, वही उसकी लैंड क्रूजर है, वरना वो मोटरसाइकिल पे होता। खुदा का खौफ करो। हर एक की अपनी अपनी कैपेसिटी होती है, इनकम का साइज होता है, प्रोपोर्शनेट काम है ये सारा। मसलन अगर 30 रुपए की रोटी है बेशुमार लोगों के लिए तो इट डजंट मीन एनीथिंग। आम आदमी के लिए पेट तो सबको लगा हुआ है। और दूसरी बात यह है, किसी का मैदा भट्ट साहब खा रहे हों बैठे, तो सारे बड़े प्यारे दोस्त ने, वो मुकदा ही नहीं, उन्हें तो खाना ही नहीं मुकदा। किसी का एक रोटी क्या आधी रोटी, मेरे जैसा बंदा दिन में 2 बार बल्कि 1.5 बार खाओ। मेरे सब दोस्तों को पता है कि अगर कोई बैठा होगा दहूश फड़का देगा, वो कड़ाइयां फड़का देगा, ओनू 10 डोंगे
घट होंगे? क्या फजूल बात है कि मोटरसाइकिल वाली भी, कमाल की बात है, उनको फर्क नहीं पड़ता। उसकी तो दुनिया ही इतनी सी है, उसकी तो आमदनी चंद हज़ार है। उपरों तुसी जड़े दरिंदे छड़े ने मुख्तलिफ फोर्सेस के नाम पे, जो उन्होंने कर दे और फिर वो बाकी खून नचोड़ लेंदे। क्या बेहुदा बात है। वफाकी मुशीर खजाना, खजाना किथे है? ये मुशीर की करना, तुसी मुशीर खजाना की करना है? इस मुल्क में तो हुण वजीरे खजाना, मुशीर खजाना है ना, वजीर खजाना की भी लोड़ नहीं। इसी तरह के लोग हैं, ये लेवल है, ये कैलिबर है। साइकिलों को भी आगे किस्में हैं बड़ी। कुछ लोग शौकिया बेतहाशा महंगी मोटरसाइकिल रखते हैं, मेरे जानने वाले हैं, उनके बेटे, मतलब वो तो नहीं, इसलिए छोड़ो, अंतरियां मार दे हमें, ना समझ ना अकल। जी ठीक है हसन साहब, नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक कराची में कैम्ब्रिज का रियाजी के बाद कंप्यूटर साइंस का पर्चा भी लीक हो गया। कैम्ब्रिज इंटरनेशनल ने अपने बयान में सख्त मौक़िफ़ अपनाते हुए कहा कि जो भी अफराद या माफिया खुफिया इम्तिहानी मवाद को शेयर करने, चोरी करने या उसका गलत इस्तेमाल करने में मुलविस पाए गए, उन पर ताहयात इम्तिहानी पाबंदियाँ आयद की जाएंगी और कानूनी चाराजोई होगी। ऑल दिस इज हम्बग, रबिश, कुछ भी नहीं होगा। और ये मुद्दतों से ये काम किया। और हमारे यहाँ तो इम्तहानी मराकज नीलाम होते रहे बाकायदा, जैसे थाने नीलाम। उन्हें कहा एक हमने तो अपने ही पाकिस्तान में सुना है ना। ये देखो बेटा, एक शय बताओ जो इस मुल्क में लीक नहीं कर रही। नेम वन थिंग। पेपर लीक हो गया, कीनी लीक हो गया, पनामा लीक भी हो गया, खजाना लीक भी हो गया, डॉन लीक भी हो गया। कौन है जो लीक नहीं कर रहा है? दयानत अभी बात कर रहे थे हम अखलाकियात की। लीकेज और पिल्फरेज के अलावा इन्हीं दो चीजों ने इस मुल्क को यहां तक पहुंचाया है। मुल्क खुद कफील है, बदतरीन हालात में भी खुद कफील मुल्क है, ये याद रखना। लीकेज और पिल्फरेज, मैं बहुत पहले भी ये बात कर चुका हूं कि पाकिस्तान की मईशत एक ऐसे बर्तन की मानंद है जो टॉप से भी लीक कर रहा है, बल्कि टॉप तो ज्यादा कर रहे हैं, बॉटम तो कट कर रहे हैं। ये टोटल, और ये हमारी किस्मत नहीं है, हमारे कायदीन है। एक छोटी सी बात सुनो, बेनजीर भुट्टो मरहूमन है, मैं रहा हूं एडिटर मसावात का बड़ी, आई रिफ्यूज्ड। अच्छा, वो बीबी नु पता कख नहीं सी, उसने कहा बड़ा रूड है, बदतमीज है, मैं मसावात की एडिटरशिप ऑफर कर रही हूं और ये कह रहा है। और फिर सलमान तासीर और एक हमारे होते थे अटॉर्नी जनरल भी रहे हैं, बहुत प्यारे इंसान थे नाम, उन्होंने आके मुझे बताया कि हमने इतने पैसे लगाए, ये किया वो किया वो किया। और मैं कहा यार बीबी, मैं भी हर्ट हुई है, मैंने तो बीबी को बताया कि बीबी मुझे ये काम आता नहीं, मैं पीरियोडिकल्स का आदमी हूं, वीकलीज मंथलीज का आदमी हूं। उस वक्त तक मैं डेली मैं कॉलम निगारी, वो मसावात की वजह से मुझे हालात उसके ऐसे थे, वो कर्जे चढ़े हुए थे। ये वो ध्यानदार आदमी हाथ जोड़ देता है कि सर बात सुनो, मुझे ये काम आता नहीं, खत्म। इधर बूथे चुके आ जाते हैं। वो की पार्लीमाना तुहाडे सैनेट ते फलानियां ते असैंबलियां ते टमकानियां, मुल्क का हाल क्यों? जिसके मुहाफिज इतने लोग हों, अगर वो ऑनेस्ट हों और कॉम्पिटेंट हों, मैं ये नहीं कह रहा कि वो न्यूटन हो, ये हाल हो सकता था। इसमें मेरा और आपका, या जो कैमरे के पीछे हमारा भाई बैठा है, ये कोई रोल है? सड़कां रुड़ जाती हैं, पता नहीं लगता, क्या अजीबो गरीब, हर चीज पे नाम की फटी। तू की कीता है तू? मुझे तो आज तक बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की समझ नहीं आई। जाती जेब है, हर सड़क हर पुल, कोई इंसान का बचाकर बंद करो इनको।
ہمارے جو تاریخ کے کو ہیروز ہیں اور وہ بھی جینون ہو ایمی نہیں جڑے جالی بنا کے ساڑھے سیراں تے سوار کیتے ہیں کہ ناموں پہ کرو کوئی ایک آدھ کر دو کبھی یہ وزیر اعظم رہے ہے یا چلو یہ فلانا یا ٹمکانا. تو یہاں تو یہ بہت ہی نچلے ترین لیول سے بھی آگے نکل گیا ہے, زیر زمین چلا گیا ہے. ہمارا اخلاقی انعطاف کوئی گریس موجود ہی نہیں. ہر بندہ کر دے باہر نیم پلیٹ پہ تو کی کرنا ہے جنہوں سمجھانا انہوں گھر دا نمبر دے دے. ایک زمانے میں پریس میں اچھے خاصے لوگ تھے اور میں نے کہا شرم کرو یار, پریس لکھا ہوا ہے ایڈوکیٹ ہائی کورٹ, واٹ فار, نمبر لگا ہوا ہے گاڑی پہ, لائسنس تمہاری جیب میں کافی ہے. عجیب لوگ ہیں ہم. بالکل ٹھیک. حسن صاحب پروگرام میں شامل کریں ایک بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. حسن صاحب 2025 کے گلوبل فراڈ انڈیکس کے مطابق دنیا کے وہ ممالک جو فراڈ کے خلاف سب سے زیادہ محفوظ سمجھے گئے ان میں لگزمبرگ, ڈنمارک, فن لینڈ, ناروے اور نیدرلینڈ سر فہرست رہے, جبکہ فراڈ کے خلاف سب سے کم محفوظ ممالک میں پاکستان, انڈونیشیا, نائجیریا, بھارت اور تنزانیہ شامل رہے. رپورٹ کے مطابق پاکستان کا نمبر 112 میں سے 112واں رہا, یعنی بدترین سب سے آخر پاکستان دنیا میں ڈیجیٹل فراڈ روکنے میں سب سے کم محفوظ ملک قرار پایا. روٹی دینے میں غیر محفوظ ہے. وہ جہاں 2 وقت کی روٹی, یعنی اس قوم نے کون سی توپ چلانی ہے جو ذہنی, روحانی, فکری طور پہ صرف روٹی کا طواف کر رہی ہو بس. اور یہ یعنی فراڈیا, فلانا فراڈیا ہے, پراڈو نہیں فراڈو ہے. یہ بھی ایک محاورہ ہے تھوڑے, یہ پراڈو اصل فراڈو ہے. ماشاءاللہ تسی کتے نہ کتے تے نمبر 1 ہونا. میرے ایک مرحوم دوست تھے اسد گیلانی صاحب جو لاہور سے ایم این اے رہے, ان کے بیٹے فاروق گیلانی, بہت پیارا انسان, اب تو بھابھی کی بھی ڈیتھ ہو گئی ہے, بہت ہی پیارا انسان. وہ ایڈیشنل سیکرٹری فائنانس یا وہ اس طرح, وہ بیلی پور میں ملنے آئے تو میں کہا یار فاروق, ہم پیار سے نا اس کو چھیڑا کرتے تھے گاروق فیلانی, فاروق گیلانی کو اٹھا کے, وہ جو آپس میں ٹین ایج کے دوستوں کا ہوتا ہے. تو میں نے کہا یار پاکستان کی اکانومی تو تے ہونا ہے, تو آس پیا ہونے کا پاکستان کی کیڑی اکانومی. فاروق گیلانی کی وفات کو اللہ اسے جنت نصیب کرے, برسوں ہو چکے ہیں. اس نے کہا یار حسن تیری مات مار گئی, پاکستان کی کیڑی اکانومی, اتنے ہر ایک دا ہاتھ دوسرے دی جیب چ. اور اس وقت مجھے اس نے بتایا تھا, ابھی کئی سال ہو گئے ہیں, کہ پریزیڈنٹ ہاؤس جو ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کا, وہ اس نے پتہ نہیں کتنے کروڑ روپیہ بجلی کا دینا ہے. یہ وہ صاحب, اور چھوڑو ٹنگ دے جڑا انداز سامنے, اف یو وانٹ ٹو چینج. اب اور میں بات سنو, یہ مکمل اس کی طرف جا رہا ہے, سنو بالنگ ہو رہی ہے. اور جو میں 2 باتیں عرض کرتا ہوں شاید کسی کی کھوپڑی میں گھس جائے کہ اگر عمودی افقی بنیادی اور جوہری تبدیلیاں نہیں آتی تو پھر کہانی اللہ ہی معاف کرے. اور ان تبدیلیوں کے لیے بھی اب 2-4 سال ہی رہ گئے ہیں, اس کے بعد یہ بھی کر لو گے تو کچھ نہیں ہونا. پتا نہیں جنہاں دی لوٹری لگی ہے پاکستان دی شکل, انہوں نے یہ گل نہیں سمجھ آ رہی, حیرانی ہے. چلو ٹھیک ہے, نیکسٹ خبر. ملک بھر میں بے روزگاری کی شرح میں 7% اضافہ ہوا ہے. سینٹ اجلاس کے دوران محکمہ شماریات کی جانب سے فراہم کردہ اعداد و شمار کے مطابق 2024 سے 2025 میں 59 لاکھ پاکستانی بے روزگار تھے, جن میں مزید اضافہ ہوا. دیکھو بات سنو دیانتداری سے, کہ جو بے روزگار نہیں ہے ان کا بھی کیا حال ہے. پاکستان کے اسٹیٹ امپلائیز کی ایک لسٹ بناؤ, ان کا ٹیک ہوم سامنے رکھو, وہ زندہ کیسے ہیں یہ مجھے سمجھا دو. کیا ان کی آمدنی ان کے لائف سٹائل سے 50% بھی میچ کرتی ہے؟ سمجھا دو مجھے. یہ جو بات آپ کر رہے ہو, آبادی کتنی بڑی ہے, بے روزگاری کو چھوڑو, یہ 1 سال میں آبادی کتنی کہاں تک چلا جائے گا,
اچھا وہ وفاقی جو وزیر صحت ہے ایسے چوتے ہے کوئی نہیں, وزیر ضرور ہوں تھے. ہر سال پاکستان میں 60 لاکھ افراد کا اضافہ ہو رہا ہے. وہ بھوک ہے, اعضاء کہیں اعضاء کو نہ کھا لیں. یعنی ہم ہر 365 دنوں میں نیوزی لینڈ کی آبادی کے برابر ایک ملک کو جنم دے رہے ہیں جس کی بنیادوں میں سوائے ریت کے اب کچھ بھی نہیں ہے. بدلو, کوئی کسی کو ہوش آ جائے وہ کرو. اور ایک جھٹکے میں, بچپن میں میرا بازو ٹوٹا تھا نہاتے ہوئے, میں غلط جگہ میں, تو بازو ٹوٹ گیا تو ایسے مجھے پتہ نہیں چلا. نہانے کی کوشش, سوئم کرنے کی کوشش کی تو بازو میرا پھنس گیا, تو وہ یوں ٹوٹا ہوا. اور مجھے اس وقت قریب ترین لائل پور کی بات کروں, پہلوان اس نے یوں کر کے جھٹکا مارا, پہلی اور آخری چیخ میری نکلی, ادروائز پین شین کوئی نہیں تھی. جھٹکا مارا, بازو سیدھا ہو گیا. جھٹکا مارو, ٹوٹا ہوا بازو سیدھا کرو, پھر لگاؤ چفتیاں اندر. وہ پھر انہوں نے مجھے بتایا کہ جب یہ تھوڑا ہیل ہونا شروع ہوگا تو خارش ہوگی. وہ سلائیاں ہوتی تھی کہ ایک زمانے میں خواتین بنا کرتی تھی سویٹر, اس سے خارش کرنا, کھولنا نہیں ہے. ٹوٹا ہوا بازو جھٹکے سے سیدھا کرو. یہ سلو موشن میں ککھ بھی نہیں ہونا. لوگ سن لیں, یاد رکھیں. ٹھیک ہے حسن صاحب, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اسی نوٹ پر اپنے ویور سے اجازت چاہیں گے. اللہ حافظ.